हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज संडे है 18 दिसंबर। 2-3 दिन से मैं बड़े क्लोजली फॉलो कर रहा हूँ कि पाकिस्तान की सियासत पे क्या हो रहा है। आई एम श्योर जिनको इंटरेस्ट है वो भी फॉलो अप कर रहे होंगे। क्रिकेट मैच भी हो रहा है, थर्ड टेस्ट है फाइनल, उसको भी वो लोग वॉच कर रहे हैं। वैसे तो खैर वो अंदाज़ा हो गया था कि जिस तरीके से इंग्लिश टीम खेल रही है पाकिस्तान का जीतना नामुमकिन है। लेकिन बहरहाल एक उम्मीद होती है कि आपके मुल्क में आई हुई टीम है, आपकी आपकी जो कौमी टीम है वो मुल्क में ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेगी। कराची के जोशीले क्रिकेटर्स इनक्रेज करेंगे। लेकिन वो खैर वो जो फैसला होना है वो तो अंदाज़ा हो चुका है। रह गई सियासत, तो 2-3 दिन से लोग मुंतज़िर थे कि इमरान खान साहब ऐलान करेंगे कि असम्बलियाँ तहलील हो रही हैं कि नहीं हो रही। देखिए, इमरान खान साहब 8 महीने से हुकूमत से बाहर हैं और उनको साजिश के तहत हुकूमत से बाहर किया गया। हम सब जानते हैं रिजीम चेंज क्यों हुआ, किसने किया। अब बातें खुल के सामने आ रही है तो अंदाज़ा हो रहा है कि बाहर के दुश्मन ने काम कम दिखाया, अंदर के दुश्मन ने ज़्यादा दिखाया। यानी चौकीदार चोर है, सब यही कह रहे हैं कि बाजवा साहब ने सारी ये इंजीनियरिंग की है। और क्यों की है ये बाजवा साहब जानते हैं या अल्लाह जानता है। लेकिन बज़ाहिर जो हालात हैं उनसे अंदाज़ा हो रहा है कि बाजवा साहब की पर्सनल ग्रज हो गई थी इमरान खान साहब से और कुछ चीज़ों पे इख्तलाफ हो गया था, जिसमें सबसे बड़ा इख्तलाफ करप्शन पे था। कि वो बार बार इमरान खान से कहते थे मुबैना तौर पे कि आप करप्शन को छोड़ दें जी। क्यों छोड़ दें? इसलिए कि उन्होंने खुद बड़ी करप्शन की है। अब बाजवा से कोई पूछे कि भाई पिछले 5 साल में आपके घर में जो दौलत आई है वो कहाँ से आई, हिसाब दें। आपकी बीवी के नाम जो कमर्शियल प्लाजा बड़े बड़े प्लॉट आ गए, कहाँ से आए? आपकी जो बहू नहीं बनी थी, वो बहू बनने से पहले उसके पास इतने पैसे कहाँ से आ गए? आपका जो समधी है मिट्ठू, अब मिट्ठू पता नहीं कब बोलेगा अपने मुंह से, उसके पास इतनी दौलत कब से आई? ये सारा चक्कर बाजवा साहब का चलाया हुआ है। और अब क्योंकि खुल के हालात सामने आ गए हैं, बाजवा रिटायर हो गया है, तो वो रिटायर होने के बाद तो आदमी की हैसियत कुत्ते के जैसी हो जाती है। तो हर आदमी मुंह खोल खोल के उनकी बातें कर रहा है। अब अजीब बात यह है कि 2 दिन पहले मरियम सफदर या मरियम नवाज़, जो भी आप उसे कहना चाहें, मैं तो उसे कहता हूँ कि डर्टी वीडियो क्वीन, उसने ट्वीट किया कि जनरल फैज़ गए थे चकवाल में, एक जलसे में शरीक हुए थे, बैठे थे, उन्होंने बोला कुछ नहीं था। उसने ट्वीट किया कि मैं याद दिलाना चाहती हूँ कि फ़ौजी जब रिटायर हो जाते हैं तो 2 साल तक पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में हिस्सा नहीं ले सकते। ये जैसे इमरान खान कहता है ना कि खुल के झूठ बोलती है, कभी सच नहीं बोलती। इसको अपने गिरबान में ढकना चाहिए और देखना चाहिए इसके जो अंकल हैं कमर बाजवा साहब, वो क्या कर रहे हैं। जैसे ही इमरान खान साहब ने अनाउंस किया दोनों चीफ मिनिस्टर्स को अपने आजू बाजू बिठा के कि असम्बलियाँ तहलील होंगी, बाजवा तो गौर से सुन रहा था, बकौल शख्स से एक एक लफ्ज़ सुन रहा था और फौरी तौर पर उसे चौधरी परवेज़ लाई को फ़ोन किया और तवील बात की। ये मुबैना तौर पे कहा जा रहा है, तवील बातचीत की और कहा कि तुम्हारे साथ बैठ के इमरान खान मुझे बुरा भला करता और तुमने कैसा सुन लिया। और उसका फ़ौरन रिएक्शन ये हुआ कि चौधरी परवेज़ इलाई, जो ये कहता था कि मैं 1 मिनट में इमरान खान साहब के कहने पे असम्बलियाँ तोड़ दूंगा, ये वजारत उज़्मा वजारत आला जो है ये इमरान खान की दी हुई है, उसकी अमानत है, वो आदमी मुझे शुरू से लगता था कि वो आदमी थाली का बैगन है। उसको वज़ीर आला बनना था अपनी 10 सीटें लेके, उसके खातिर उसने अपने बड़े भाई से लड़ाई की, उसके या कम से कम बज़ाहिर तौर पर लड़ाई की। और ये भी सुना कि घर में दीवार तामीर हो गई है गुजरात में और भाइयों की लड़ाई हो गई है, क्योंकि चौधरी शिजात जो थे, बल्कि शिजात हुसैन साहब जो थे, वो इमरान खान साहब के साथ नहीं आना चाहते थे। परवेज़ इलाही साहब आ गए क्योंकि मुनीस इलाही जो था वो इमरान खान की कैबिनेट में था, तो वो वज़ीर आला भी बना दिया इमरान खान ने उनको। हालांकि 10 सीटों के साथ वजारत आला मिलना अजीब सी बात है, जबकि PTI की 180 सीटें उनका वज़ीर आला नहीं है पंजाब में। पंजाब जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रोविंस है, जहाँ ऑलमोस्ट 60% पाकिस्तानीज रहते हैं, उसकी बड़ी अहमियत है। तो उस सूबे का, सबसे बड़े सूबों का, यानी आधे से ज़्यादा पाकिस्तान का वज़ीर आला 10 सीटें लेके बच जाना कमाल की बात है। लेकिन खैर कुदरत ने उनकी मदद की, उनकी सीटें इस वक्त ऐसी हो गई थी कि अगर इमरान खान साहब नहीं बनाते वज़ीर आला तो PDM शायद बना देती उनको। लेकिन बहरहाल वज़ीर आला बने, लेकिन उन्होंने यही कहा कि इमरान खान का एहसान है, जब कहेगा असम्बलियाँ तोड़ दूंगा। अब जबकि इमरान खान ने ऐलान कर दिया कि जुम्मे को यानी 23 दिसंबर को KPK की और पंजाब की असम्बलियाँ तहलील हो जाएंगी, यानी डिज़ोल्व कर दी जाएंगी, तो अब उसकी बेचैनी बढ़ गई है। अब वो उल्टे सीधे बयान दे रहा है
اور کھل کے کہہ رہا ہے کہ میں باجوہ کے خلاف کچھ نہیں سن سکتا، باجوہ کے احسانات ہیں. احسانات ہیں کس پر؟ باجوہ کے احسانات ہیں چودھریوں پر. کیونکہ 2019 میں 2019 میں جب نیب نے کیسز کھولے تھے چودھریوں کے خلاف تو ریسکیو کرانے کون آیا تھا بقول شخص سے؟ باجوہ. باجوہ کے انفلوئنس کی وجہ سے نیب نے ان کے کیسز بند کر دیے تھے. نیب نے ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا. تو یقیناً احسانات ہیں. اور کیا کیا احسانات ہیں اس کی ڈیٹیل پاکستان کے اینکرز دے رہے ہیں کہ بھائی ڈیفینس میں کس گھر میں ملاقاتیں ہوتی ہیں اور کیا کیا کوک کرتا ہے. تو یہ جو ہماری ڈرٹی ویڈیو کوئن ہے اس کو یہ نظر نہیں آ رہا ہے کہ باجوہ تو فل فلیج پالیٹکس میں حصہ لے رہا ہے. 2 سال تک تو اس کو کوئی حصہ نہیں لینا چاہیے. اس کے خلاف کوئی بات نہیں ہو رہی، اس کے خلاف کوئی ٹویٹ نہیں کر رہا اور اس کے بارے میں بھی ٹویٹ نہیں کر رہے. دیکھیں اب تو عمران خان نے کھل کے باجوہ کا نام لیا اور دوسرے لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ باجوہ نے کیا کچھ نہیں کیا پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے. اب فوج کا اپنا سسٹم ہے احتساب کا. آئی سنسیئرلی ہوپ کہ اب عمران خان صاحب جب وزیر اعظم بنے تھے تو اس کے بعد وی آئی پی کلچر ختم ہو گیا تھا، بہت سی انہونی باتیں ہونے لگی تھی. تو آئی سنسیئرلی ہوپ کہ فوج ایک دفعہ ایکشن لے لے کہ بھئی جو کچھ باجوہ نے کیا سپہ سالار ہوتے ہوئے وہ ایکسیپٹیبل نہیں تھا. بے شک کورٹ مارشل نہیں کرے، کنڈیم تو کرے. وہ جو ہمارے نئے آرمی چیف حافظ صاحب، میں ان کو حافظ صاحب کہتا ہوں عزت کے لیے، ان کو چاہیے کچھ ایکشن لے. اب دیکھیں جنرل فیض حمید جو چکوال میں جلسے میں گئے جس پر مریم نواز نے ٹویٹ کیا، جنرل فیض حمید باجوہ کو پسند نہیں تھے. عمران خان نے ایک دو دفعہ اظہار کیا کہ ان کو پسند ہے اور عمران خان صاحب چاہتے تھے کہ وہ بن جائیں چیف آف آرمی اسٹاف، لیکن ظاہر نواز شریف کو ایکسیپٹیبل نہیں تھے. اور آئی ایس آئی کے جب وہ چیف تھے جب سے عمران خان صاحب کو پسند تھے. اور عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ بھئی فیض حمید صاحب جو ہیں ان کے ہوتے ہوئے افغانستان سے ہی بہتر ہو جائیں گے تعلقات. مطلب ان کے اپنے عمران خان صاحب کی جو اپنی اسسمنٹ ہے اور میرے خیال سے صحیح ہے. اور فیض حمید صاحب واقعی اس قابل ہیں. یہ آصف غفور صاحب ہوئے، فیض حمید صاحب ہوئے، یہ لوگ اس قسم کے پروفیشنل سولجرز ہیں کہ جو ملک سے محبت رکھتے ہیں اور ملک کے وفادار ہیں. قمر باجوہ کی طرح نہیں ہے جس نے اپنے مفاد کے لیے رجیم چینج کروایا یا فائدہ اٹھایا. اب دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ ہمارے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب بندیال صاحب، یا اس سے پہلے جو سپریم کورٹ کے افتخار چودھری صاحب تھے یا نسیم حسن شاہ صاحب تھے، سب نے یہ نواز شریف یعنی یہ شریف بدماشوں سے ایڈوانٹیج لی. نسیم حسن شاہ نے نواز شریف کو حکومت واپس دلائی تھی، اس کے بدلے 20 کروڑ روپے انہوں نے گریس میں وصول کیے تھے. یہ وہ جو ٹکٹم ون آئی والا چیف جسٹس افتخار چودھری، بدنام زمانہ، سب جانتے ہیں اس نے کیا کیا. اب یہ جو بندیال صاحب ہیں ان کی تو بڑی کلوز ٹائی ہے نون لیگ کے ساتھ. تو ان سے یہ امید کرنا کہ یہ مناسب فیصلے کریں گے، کم سے کم میں تو امید نہیں کر سکتا ہوں. اب یہ دیکھیے کہ بیچارہ ارشد شریف شہید، اس کی والدہ نے رو رو کے فریادیں کی، جس پر از خود نوٹس لیا اور بندیال صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ انصاف دیا جائے گا. اتنے دن ہو گئے، کیا انصاف ملا؟ کچھ نہیں ملا. عمران خان صاحب سابق وزیر اعظم، ملک کی سب سے بڑی پارٹی کے سربراہ، ان پہ قاتلانہ حملہ ہوتا ہے، بیچاروں پہ 4 گولیاں ان کو لگی، وہ ابھی تک اپنی ایف آئی آر نہیں کٹوا سکے. جن لوگوں کو اس میں ایف آئی آر میں نام ڈالنا چاہتے ہیں نہیں ڈال سکے. یہ تو پاکستان میں حالت ہے انصاف کی. وہ یہی عمران خان کوشش کر رہے ہیں کہ بھئی انصاف سب کے لیے برابر ہو. اب رہ گئی اسمبلیوں والی بات. تو جب عمران خان صاحب نے اعلان کیا تھا کہ اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی تو مجھے تھوڑا سا شک تھا کہ پنجاب اسمبلی کو ڈیزالو کرنے میں عمران خان صاحب کو اپوزیشن ہوگی، پرابلم ہو. آج اعتزاز احسن نے بھی یہ بات کہہ دی کہ عمران خان صاحب اپنے اکیلے فیصلے کرتے ہیں اور وہ مشورہ نہیں کرتے. اور عمران خان صاحب کا اصول یہی ہے کہ بھئی ون مین شو. اور دیکھا جائے تو لیڈرشپ وہی ہوتی ہے کہ لیڈرشپ میں اگر آپ نے شریک کر لیا کسی کو فیصلے کرنے کے لیے، یعنی بہت سے فیصلے ایسے ہوتے ہیں کہ جو آپ اپنے رفقا کے ساتھ کرتے ہیں، بہت سے فیصلے ایسے ہوتے ہیں کہ یو ہیو ٹو ٹیک اے ڈیسیجن یور سیلف. تو عمران خان صاحب اگر فیصلے لیتے ہیں، کچھ اچھے فیصلے لیتے ہیں، ان کی جو حکومت تھی 3.5 سال اس میں ملک نے ترقی کی تھی. تو مجھے اب بھی شک ہے کہ پرویز الہی اس کے باوجود کہ مونس الہی نے ایشورنس دی ہے کہ ابا جو بھی کہہ رہے ہیں آپ کی فکر نہیں کریں اور ڈیزالو ہو جائیں گی اسمبلی وقت پہ. I still have my doubts about it and I hope it happens. اس لیے کہ اور کوئی راستہ نہیں ہے شفاف الیکشن کا. عمران خان صاحب کہہ کے تھک گئے کہ ملک کو شفاف الیکشن کی ضرورت ہے. اسمبلیاں ڈیزالو ہونے سے کم 66% پاکستان میں تو الیکشن ہو جائیں گے نا. اور اس کے نتیجے میں مجھے یقین کامل ہے
کہ پی ٹی آئی کو 200 سے زیادہ سیٹیں ملیں گی اور اس کے بعد یہ چودھریوں کی ضرورت نہیں رہے گی پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. فی امان اللہ.